बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम मोहम्मद उस्मान है और आप देख रहे हैं इल्मुल असरार। क्या आप जानते हैं कि इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन शैतान नहीं बल्कि इंसान का अपना नफ्स है। ये नफ्स ही है जो इंसान को बुराई का हुक्म देता है और अच्छे कामों से रोकता है। ये नफ्स अगर काबू में हो तो इंसान वली बन जाता है और यही नफ्स अगर बेकाबू हो जाए तो इंसान फिरौन, यजीद और शद्दाद बनते हुए देर नहीं लगाता। इसीलिए औलिया अल्लाह ने नफ्स के जिहाद को जिहाद अकबर करार दिया है, क्योंकि इस नफ्स की पाकी के बगैर इंसान जन्नत का दरवाजा नहीं खटखटा सकता। अपने इस सबसे बड़े दुश्मन के खिलाफ जिहाद करने के लिए जरूरी है कि इसके बारे में जान लिया जाए। ये नफ्स हर इंसान के अंदर मौजूद है और मुख्तलिफ हालतों और मुख्तलिफ दर्जात पर होता है। अगर कोई शख्स कहे कि जीते जी उसने अपने नफ्स को मार डाला है तो ऐसा मुमकिन नहीं है, क्योंकि ये नफ्स अपनी हालतें तो बदल सकता है मगर इंसान के जीते जी ये बिल्कुल नहीं मरता। आज नफ्स की उन 4 हालतों के बारे में बात करेंगे कि जिनका कुरान और हदीस में मुतवातर जिक्र आया है, और इन 4 हालतों को जानने के बाद आप आसानी से जान सकते हैं कि आपका नफ्स किस हालत में और किस दर्जे पर फाइज है। ये वीडियो इंतहाई इंफॉर्मेटिव होने वाली है। वीडियो को आखिर तक देखिएगा, पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपका और हमारा राब्ता बना रहे। नाजरीन, इंसान 3 चीजों का मुरक्कब है, बॉडी, सोल एंड स्पिरिट्स। जिस्म का ताल्लुक इस मादी जहान से है और जब रूह जिस्म को छोड़ जाती है तो ये जिस्म मिट्टी में चला जाता है। इस जिस्म में जो रूह है वो अल्लाह की तरफ से ही आई है और अल्लाह की तरफ ही लौट जाती है। और स्पिरिट्स वो लताइफ हैं जो दूसरी दुनियाओं के रास्ते हैं और इंसान के जिस्म में खुफिया रखे गए हैं। इन लताइफ को जगाने या उजागर करने के लिए मुख्तलिफ मकतब फिक्र में मुख्तलिफ तरीके बताए जाते हैं। इन तरीकों पर चलते हुए इंसान अपने कल्ब, रूह, सिरी, खफी, अख्फा और अना को एक्टिवेट कर सकता है। जब ये स्पिरिट्स एक्टिवेट होती हैं तो इंसान का राब्ता ऐसी मखलूकात और ऐसे जहानों से कायम हो जाता है जो आम इंसान आम आंख और आम नजर से नहीं देख सकता। वो आलमे अरवाह की सैर करता है और फरिश्तों से गुफ्तगू करता है, और ये सब कुछ इन्हीं स्पिरिट्स या लताइफ के जरिए मुमकिन होता है। इसके अलावा इंसान के जिस्म में नफ्स नाम का एक वायरस भी मौजूद है जो इंसान के जिस्म में शैतान का नुमाइंदा है, जो इबलीस का पैरोकार है और हमेशा इंसान को बुराई का हुक्म देता है। पंजाबी के एक सूफी दरवेश कलंदर हजरत बाबा बुल्ले शाह फरमाते हैं कि ऐस नफ्स पलीत पलीत कीता अस्सा मुढ़ों पलीत ना हासे, यानी कि इंसान के जिस्म में इस नफ्स की मौजूदगी पलीदगी का बायस है। इंसान के जिस्म में ये नफ्स मुख्तलिफ हालतों में होता है, जिसकी सबसे पहली हालत नफ्से अम्मारा है। ये वो नफ्स है जो इंसान को बुराई के लिए उकसाता है, हमेशा बुराई की तरफ माइल करता है और अच्छाई से रोकता है। नफ्से अम्मारा इंसान को शहवात, नफसानी ख्वाहिशात, फहाशी और उरियानी की तरफ माइल करता है। इसके अलावा इंसान के दिल को दुनियावी ख्वाहिशात से भर देता है। एक ख्वाहिश पूरी होती है तो दूसरी ख्वाहिश जगा देता है। एक मंजिल हासिल होती है तो दूसरी मंजिल का रास्ता दिखा देता है, यानी ये दुनियावी ख्वाहिशात का सिलसिला ख़त्म होने नहीं देता। इसके बारे में कुरान की सूरह यूसुफ में फरमाया गया है, बेशक नफ्स तो बुराई का बहुत हुक्म देने वाला है मगर जिस पर मेरा रब रहम करे। इसके बारे में इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि नफ्से अम्मारा दुश्मन इंसान है, अगर तुम इस पर काबू ना पाओ तो ये तुम्हें हलाकत तक ले जाएगा। नफ्स की दूसरी हालत नफ्से लवामा है, यानी कि मलामत करने वाला नफ्स। जब इंसान का नफ्स इस दर्जे पर फायज होता है तो इंसान को गुनाह के बाद मलामत होती है। वो अपने गुनाह पर शर्मसार होता है, उसका ज़मीर उसे झंझोड़ने लगता है और वो गुनाह के बाद पछताता है और अल्लाह के हुजूर तौबा करता है। नफ्स की ये हालत इंसान का निजात की तरफ पहला कदम है। इस नफ्से लवामा के बारे में अल्लाह ताला सूरह क़यामा में इरशाद फरमाता है, और मैं कसम खाता हूँ मलामत करने वाले नफ्स की। इसी नफ्स के बारे में हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मोमिन का ज़मीर ही इसका वाइज है, यानी ये नफ्से लवामा ही इंसान को अच्छी नसीहत करता है। इस मकाम पर इंसान का ज़मीर जागने लगता है। नफ्स की तीसरी हालत को नफ्से मुल्हिमा कहते हैं। ये वो नफ्स है जिस पर इल्हाम किया जाता है। ये नफ्स की एक खूबसूरत और लतीफ़ हालत है।
یہ وہ مرحلہ ہے جب انسان کو اللہ کی طرف سے خیر و شر کی پہچان مل جاتی ہے، وہ خود کا احتساب کرتا ہے اور اچھائی برائی کی پہچان اسے عطا ہو جاتی ہے۔ اسے اپنے اندر کا کوڑا کرکٹ نظر آنے لگتا ہے، اور جب کوڑا کرکٹ نظر آتا ہے تو وہ اس گند کی صفائی کرنی شروع کرتا ہے۔ نفس کی اس حالت میں انسان کے قلب پر الہام ہونے شروع ہوتے ہیں اور وہ روحانی طور پر بیدار ہونے لگتا ہے، اور صحیح غلط کی تمیز کرنے کے بعد وہ صحیح راستہ یا صراط مستقیم اختیار کر لیتا ہے۔ نفس ملہمہ کے بارے میں قرآن پاک کی سورہ شمس میں ارشاد ہے، پھر اللہ نے نفس کو اس کی بدی اور اس کی پرہیزگاری کا الہام کیا۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ اس نفس کے بارے میں فرماتے ہیں، جب نفس کو اللہ کی طرف سے نور ملتا ہے تو وہ خیر و شر کی پہچان کرنے لگتا ہے، یہی نفس ملہمہ کی علامت ہے۔ صحیح اور غلط راستے کی پہچان کے بعد اگر انسان صراط مستقیم کی طرف بڑھنے لگے تو اس کا نفس جس حالت میں پہنچتا ہے وہ نفس مطمئنہ ہے۔ مطمئن یعنی سکون یافتہ نفس، یہ نفس کا سب سے اعلیٰ ترین درجہ ہے۔ ایسا نفس اللہ کے ذکر سے مطمئن ہوتا ہے، تمام دنیاوی خواہشات سے آزاد ہو جاتا ہے اور اللہ کی رضا میں راضی رہتا ہے۔ وہ اچھے حال میں ہو تو بھی راضی ہے، برے حال میں ہو تو بھی راضی ہے، اسے عزت ملے تو بھی راضی ہے، اسے ذلت ملے تو بھی راضی ہے، دنیا کی عیش و عشرت میں زندگی گزرے تو بھی راضی، فقیری اور درویشی میں زندگی گزرے تو بھی راضی۔ یہ نفس کی وہ حالت ہے کہ جو اللہ کی رضا میں ہر حال میں راضی ہے۔ قرآن پاک کی سورہ فجر میں اللہ اس نفس مطمئنہ کے بارے میں فرماتا ہے کہ اے نفس مطمئنہ، اپنے رب کی طرف لوٹ چل، اس حالت میں کہ تو اس سے راضی اور وہ تجھ سے راضی، پس میرے بندوں میں شامل ہو جا اور میری جنت میں داخل ہو جا۔ نفس مطمئنہ نفس کی وہ حالت ہے جو انتہائی لطیف ہے اور جنت میں داخل ہونے کے لیے تیار ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے بارے میں فرمایا کہ حقیقی دولت نفس کی قناعت ہے، اور حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، نفس مطمئنہ وہ ہے جو اللہ کی رضا کے سوا کسی چیز پہ راضی نہ ہو، یعنی اس کی رضا صرف اللہ کی رضا میں ہو۔ ناظرین، یاد رکھیں کہ انسان کا سفر نفس امارہ سے شروع ہوتا ہے اور نفس مطمئنہ پر ختم ہوتا ہے۔ انسان کی زندگی کا راز بھی یہی نفس ہے۔ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان ہے کہ جس نے اپنے نفس کو پہچانا اس نے اپنے رب کو پہچانا، یعنی اس نفس کی پہچان انتہائی ضروری ہے۔ یہ نفس ایک ایسا پردہ ہے جو انسان اور اللہ کے درمیان حائل ہے۔ جو شخص اپنے نفس کو پہچان لیتا ہے اور اس پردے کو ہٹا لیتا ہے، وہ شریعت، طریقت، حقیقت اور معرفت کی سیڑھیاں چڑھتا چڑھتا ایک دن دیدار الہی تک پہنچ جاتا ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ تمہارے سب دشمنوں میں سے سب سے بڑا دشمن تمہارا اپنا نفس ہے جو تمہارے پہلو میں ہے۔ حضرت علی علیہ السلام نے اس نفس کے بارے میں فرمایا کہ جس نے اپنے نفس پر قابو پا لیا اس نے سب سے بڑی فتح حاصل کر لی۔ نفس امارہ سے لے کر نفس مطمئنہ تک جانا ایک روحانی سفر ہے جو ہر انسان کے لیے ہے۔ جو لوگ مجاہدہ کرتے ہیں، اولیاء اللہ کی صحبت اختیار کرتے ہیں، ذکر و اذکار کی محفلیں منعقد کرتے ہیں، ہجوم میں اور تنہائی میں اللہ کا ذکر کرتے رہتے ہیں، وہ ایک دن نفس امارہ سے نکل کر نفس مطمئنہ تک پہنچ ہی جاتے ہیں اور اللہ کے خاص قرب کے حقدار بن جاتے ہیں۔ اس نفس کو آپ کبھی قتل نہیں کر سکتے، لیکن اس کو اللہ کے نور سے نوری ضرور کیا جا سکتا ہے۔ نفس کو پاک کرنے کے لیے جو مجاہدے کیے جاتے ہیں، ان کا ذکر آنے والی ویڈیوز میں کریں گے، کیونکہ نفس کو جان لینے کے بعد اس پر کام کرنا اور اسے نور الہی سے سرشار کرنا انتہائی ضروری ہے۔ یہ وہ کام ہے جس کے لیے انسان کو اس دنیا میں بھیجا گیا ہے۔ ایک حدیث مبارکہ میں آیا ہے کہ عقل مند وہ ہے جو اپنے نفس کا محاسبہ کرے اور موت کے بعد کی تیاری کرے، یعنی کہ نفس کا محاسبہ ہی اصل آخرت کی تیاری ہے۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نفس کی مثال ایک بچے کی طرح ہے، جب تک اسے ماں خود دودھ نہیں چھڑواتی یہ خود کبھی نہیں چھوڑتا۔ اور حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، جب تک تم اپنے نفس کو ملامت نہ کرو تم اللہ تک ہرگز نہیں پہنچ سکتے، یعنی کہ یہ نفس انسان اور اللہ کے درمیان ایک دیوار ہے۔ اگر کوئی اس دیوار کو گرانے میں کامیاب ہو گیا تو وہی بارگاہ الہی تک پہنچے گا۔
جو شخص نفس کی خواہشات پر غالب آ گیا وہی اللہ کا قرب پا گیا، اور جو نفس کے پیچھے چلتا رہا وہ دنیا اور آخرت میں رسوا ہو گیا۔ اس لیے فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ آپ نے اس نفس کے اوپر سواری کرنی ہے، اس نفس کو لگام ڈالنی ہے، یا اس کے پیچھے پیچھے چلنا ہے اور اس کی پیروی کرنی ہے۔ یہ فیصلہ کرنے کی قوت انسان کے اپنے ہاتھ میں رکھی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ آپ کو اور مجھے نفس کے یہ مراحل طے کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ خوش رہیں، آباد رہیں اور رحمت خداوندی کے سائے میں رہیں۔ اللہ حافظ۔